ہم اللہ کی عبادت کیسے بجا لائیں؟ جو ہم نے اس سے پہلے جان لیا کہ ہمیں اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے ہمیں پیدا کیا گیا ہے، تو اب ہم یہ جاننا ضروری ہے کہ عبادت کیسے کریں. یہ توحید کے متعلق ساتواں ویڈیو ہے. کہ ہم اللہ کی عبادت کیسے بجا لائیں، اس کا جواب بہت آسان ہے. جیسا کہ ہمیں اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، فرمان الہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو، تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا مانو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. یعنی اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے ہمیں حکم دیا ہے اسی طریقے سے عبادت کرنی ہے. یعنی اگر کسی نئے طریقے سے اور نئی عبادت کے ذریعے ثواب حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی تو باقی اعمال بھی برباد ہو جائیں گے. فرمان نبی ہے، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. ہمارے حکم کے مطابق یا ہمارے حکم کے بغیر کسی نے جو کام بھی کیا وہ مردود اور غیر مقبول ہے. مسلم شریف کے حدیث ہے، حدیث نمبر 1718. تو دوستو، آپ کو معلوم ہو گیا کہ کس طریقے سے ہمیں اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی چاہیے.